کہ معراج اس میں تشریف حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تم ایسے تم ساتھ مکہ شریف اس میں کتھ مس سو جائے اس موجود پرس پیورس تان یلی پیرون تعمیر اس بنومت ترکیو کمو پتہ نو تعمیر بنوک تو تتھ مس روزن پتہ نشانات کیت تتہ نو جائے موجود یتہ نو بیڈ چار پائی یت پہ تشریف فرماو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تتہ نو گھر تمن پتر بیگی کس سخ پتر بیگی حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت نیو تور تشریف چار پائے اس نبر کن ترو خارا ٹھیک وشتن یہ جن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم چلو اتی کرن آرام صبح سیل سے وس تین وش بی اتی آرام کرن کس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کرک سلام علام فرموس ام ہانی بغونے چے کات عرض کرن کیا حضرت فرموس آز راہ کت گوز معراج کت گوس معراج تک گو معراج کت نیو تشریف فرموس یت پہ گوس بیت المقدس کت گوس ملک شام تک ساری انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام مسجد من حاضر تو مے پڑھنو نماز تم کیا پڑھنو براق اسک اونمت مکہ شریف ون حس تفصیل پت کھت بہ ستن آسمان عرش مجید سوری سہ بوزن سر حیران عرض کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اور نہ ون زو کنس کیا یہ ون زو نا تھی ون مے تو ٹھیک مگر بس وی روزو خاموش فرموس کیا عرض کر حضرت تہ پتہ تہو ویسے تم پام دون کیا تم ہے آسمانی خبر ون ون تھی فرمو بہس گمت بیت المقدس رات کت ستن آسمان تم دپن نہ کال تو سک یہ صبح تو سک یہ کال تو سک یہ صبح تو سک یہ تو اکسی رس مجھ کتنے آپ تک پہ یور کیا تمہیں اس پتہ ملک شام کتہ دور مگر بہرحال حضوری پاس فرموس اچھی کھٹ تھون کی اچھی کھٹ تھون کم مانتن یا مت مانتن اچھا امی اظہار بہرحال یہ اظہار کور تمو یہ اس نو کت عجیب کت یہ پھلے جل جل یہ پھلے ابو جہلس نش گو نفر اخ دس ہے ابو الحکم تم ایسے ونان ابو الحکم کیا ونان ابو الحکم ٹھیک بوجھتھا دس کیا دس ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونان آج رات کت گوس بہ کت بیت المقدس بیس ستن آسمان وغیرہ اچھا تم دب ہے کوٹس ہے آپ کمرس دان بہ تل تم شور ہے یہ بہیا کیا بہن لائق ہے وچھو سا یہ کت بہی یہ کس بہی یہ کت گو کالے ٹھاڑان سہ ابو بکر صدیقس رضی اللہ تعالیٰ کس ابو جہل ٹھاڑان حضرت ابو بکر صدیقس رضی اللہ تعالیٰ بہ گھس امس تو ونس دپس وش تر فکر چون صاحب کیا ون چون صاحب یہ بہن لائق کھا چھوڑو نا لوٹو نا کہ جائے حضرت ابو بکر صدیق ہے ابو بکر السلام علیکم کیا بوجھتا کیا ون چون یہ دوس دس کیا دپان آج رات کت گوس بہ مسجد اقسا بیت المقدس تک کرم امامت ساری نبی تک جمع پہ کھت ستن آسمان پتہ بھی واپس دس تریا پھر وما بہن لائق دس ابو جہل یہ کم ون کیا دس یہ ون محمد صلی اللہ علیہ وسلم دس اگر یہ تمو فرمو بس تصدیق کریں بس اگر یہ تمو فرمو بس کیا کریں حالانکہ خبر کم خبر ابو جہلن اگر تمو فرمو اگر صحت کر اسے تصدیق کرن کیا کرن یہ بوز حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ابو بکر چھو میں ابو بکر یاد کی یہ گو صدیق اکبر کیا گو صدیق صدیق یعنی امی سو تھوڑ پزور چھو نا صدیق اکبر